السلام علیکم دوستو، کیسے ہو دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی رازق شاہ، تو تسی دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل پور۔ تو آج ماشاءاللہ دوستوں کی خدمت میں جناب ایک بکری کی ویڈیو لے کے ہیں جناب، بہترین تو جو جناب یعنی کہ گارنٹی شدہ 4 مہینے کی گبن ہے پی، تو جناب منہ 8 دند 4 مہینے کی گارنٹی کے گبن ہے پی۔ ان شاء اللہ کے حکم نال جناب یہ زیادہ نہیں تو 2 تو 3 بچے دینے والی بکری ہے پی، فل سائز میں ماشاء اللہ جناب۔ وہ ماشاء اللہ وڈی بکری ہے، بالکل ہی وڈی بکری ہے، فل سائز میں ماشاء اللہ۔ تو نکوڑا بھی ماشاء اللہ بہترین، کوالٹی بھی ماشاء اللہ جناب اے پلس کوالٹی دے بکری ہے بھائی، فل سائز ماشاء اللہ جناب۔ تو کوئی بھائی خریدنا چاہتا ہے جناب، نمبر میرا واٹس ایپ اتنے سکرین پہ مل جاسی، تمہیں نمبر میرے تے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو جناب اے پلس کوالٹی بچے بھائی، فل سائز ہے۔ تو جناب جو بھائی پہلے رابطہ کر سکتے ہیں جناب، بکری بھی پہلے مل سی 8 دند بھی جناب، تو منہ بھی چیک کرنے ہیں، حوانہ چیک کرا دینا ہے۔ تو ویڈیو آخر تک ویکنی ہے، میری ایک گزارش ہوتی ہے دوستوں کی کہ جہاں دوست بھی ویڈیو وینتا ہے، ویڈیو مکمل ویکھی کرے، کوئی ویڈیو پہ اے ویڈیو بکری کی ویڈیو یا کوئی ویڈیو ہور بھی ہوئے نا، تو ویڈیو اینڈ تک ویکھی کرو کہ تمہیں اس جانور کی تمہیں پوری جانکاری ملے کہ بھائی وہ اینڈ تک اگلے جانکاری دستے ہیں، زیادہ تر لوگ جہے ہوتے ہیں اینڈ تک دستے ہیں۔ تو ویڈیو اینڈ تک ویکھی کرو، تھوڑا ہی فائدہ ہوتا، ساڈا فائدہ نہیں ہے کہ تمہیں پوری جانکاری ملے کہ یہ جانور کی کہ ڈیٹیل دستے پے ہیں۔ تو باقی جناب ہوں تمہیں یہ میں چیک کرا دینا بھائی، منہ کتنے دند جناب، تو یہ تمہیں حوانہ بھی چیک کرنا، منہ چیک کرنا، تو نکوڑا بھی، تو سنگ بھی چیک کرا دینا، تو کان بھی چیک کرنا۔ ان شاء اللہ جہاں بھائی رابطہ کر سی یہ بالکل مناسب ریٹ ہے پیا جناب، تو 34,000 روپیہ ریٹ ہے پیا، 34,000 روپیہ جناب تمہیں بکری مل جائے سی۔ جہاں بھائی رابطہ کر سی مزید تھوڑی جی وہ پیار محبت بھی ہو سی، تو بکری بھی جناب اس بھائی نے مل جائے سی۔ ہوں جناب تمہیں منہ میں چیک کرا دیا، یہ جناب چیک کرو، منہ پورے 8 دند ان شاء اللہ جہاں جانور دسو پوری گارنٹی کے نال دسو۔ تو جناب باقی تک ماشاء اللہ نکوڑا چیک کرو، بہترین نکوڑے کے بچے، تو سنگ بھی ماشاء اللہ بالکل ہی باریک، تو چپے سنگ بالکل چپے سنگھ میں جناب، حوانہ تو تمہیں چیک کرا دینا ماشاء اللہ، حوانہ بھی تمہیں چیک کرنا، یہ جناب چیک کرو پہلے بکری، حوانہ جناب یہ تمہیں چیک کراوا، یہ ماشاء اللہ حوانہ چیک کرو، یہ دیکھو جناب 4 مہینے کی جناب گارنٹی کے نال بنے پہ۔ کوئی بھائی خریدنا چاہتا ہے رابطہ کرے، ان شاء اللہ نمبر میرا جا پی تمہیں سکرین پہ مل جائے سی۔ تو باقی ویڈیو اچھی لگے ویڈیو لائک کرنا، چینل سبسکرائب کرنا، دوستوں میں شیئر کرنا ہے۔